بر صغیر میں اس تحریک احیاء دین کے مؤسس اولین اور داعی اول کی حیثیت مولانا ابوالکلام آزاد مرحوم کو حاصل ہے، جنہوں نے اس صدی کے بالکل اوائل میں الہلال اور البلاغ کے ذریعے حکومت الہیہ کے قیام اور اس کے لیے ایک حزب اللہ کی تاسیس کی پرزور دعوت پیش کی۔ مولانا کے مخصوص طرز نگارش اور انداز خطابت نے خصوصاً تحریک خلافت کے دوران میں ان کی شہرت کو بر صغیر بلکہ بر عظیم کے طول و عرض میں پھیلایا اور ان کی دعوت نے لاکھوں مسلمانوں کے دلوں کو مسخر کر لیا، لیکن اس کے بعد خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ کس سبب سے انہوں نے اس عظیم مشن کو خیر باد کہہ کر انڈین نیشنل کانگریس میں شمولیت اختیار کر لی اور باقی پوری زندگی پوری یکسوئی اور کمال مستقل مزاجی کے ساتھ ہندوستان کی نیشنلسٹ سیاست کی نظر کر لی۔ میں یہ کہا کرتا ہوں کہ ان کا معاملہ وہی ہے جو نعیم صدیقی صاحب کا، وہ ایک شعر تو میں نے کوٹ کیا نا، نام لیے بغیر، ہے ایک ہی جذبہ کہیں واضح کہیں مبہم، ہے ایک ہی نغمہ کہیں اونچا کہیں مدھم۔ یہ ان تمام تحریکوں کے بارے میں ایک نظم انہوں نے لکھی تھی۔ یہ وہ دور ہے جبکہ میں طالب علم تھا، وہ دور جو ہے وہ تحریکی انداز میں واقعتاً یہ ہے کہ کلائمیکس تھا پاکستان میں۔ دوسرا ان کا شعر ہے کہ یہ سور پھونک کے تم سو گئے کہاں آخر، قرارداد مقاصد پر انہوں نے کہا تھا کہ یہ سور پھونک کے تم سو گئے کہاں آخر، اس لیے کہ اتنا بڑا واقعہ ہوا، قرارداد مقاصد پاس ہوئی لیکن اس کے بعد کوئی نتیجہ نہیں، کوئی آگے پیش قدمی نہیں، یا یوں کہا جا سکتا ہے اذان دے کر اور مؤذن بھی غائب۔ یہ کیفیت ہوئی ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے بڑی زوردار اذان دی ہے الہلال اور البلاغ کے ذریعے، اور حزب اللہ قائم کی ہے سن 13 میں، سن 12 میں الہلال شروع کیا، اس نے چونکا دیا، یہاں تک کہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا کہ اس نوجوان نے ہمیں ہمارا بھولا ہوا سبق یاد دلا دیا، قرآن کی طرف متوجہ کر دیا ہمیں، ورنہ علماء کی توجہ قرآن کی طرف نہیں تھی، وہ تو اپنے فقہی مسائل میں اور اپنے حدیث کے درس میں، اصل اہمیت تو جو ہے دارالعلوموں میں وہ دور حدیث کو حاصل ہے، وہ ہے آخری شے۔ قرآن مجید تو ابتدائی مراحل میں کچھ پڑھا دیا جاتا ہے، جلالین پوری، باقی یہ کہ کچھ بیضاوی کا تھوڑا سا حصہ، پورا پارا بھی نہیں، باقی یہ ہے کہ سارا زور فقہ پر ہے اور یا پھر حدیث پر ہے۔ تو انہوں نے کہا اس نوجوان نے ہمیں ہمارا بھولا ہوا سبق یاد دلایا، اس لیے کہ آج صبح جس مضمون کا ہم نے مطالعہ کیا تھا کہ دو ہی حقیقتیں ہیں بنیادی، وہ اس اسلام کی جو قرن اول میں تھا، قرآن اور جہاد، اور یہ دونوں نعرے لگائے ہیں ابوالکلام نے انتہائی زور کے ساتھ، دونوں کی طرف متوجہ کیا، پکارا ہے بڑے بلند آہنگ کے ساتھ، لوٹو قرآن کی طرف اور کھڑے ہو جاؤ جہاد کے لیے۔ تو یہ در حقیقت جو اصل مؤذن ہے اس تحریک کا اس صدی میں، کم سے کم بر عظیم پاک و ہند میں، وہ مولانا ابوالکلام آزاد ہیں۔ لیکن یہ تحریر میری سن 74 کی ہے۔ یہ جو علامہ، جو مولانا ابوالکلام آزاد کی زندگی میں یہ انقلاب آیا، اس وقت تک اس کے سارے اسباب مجھ پر واضح نہیں تھے، بلکہ در حقیقت یہی تحریر ذریعہ بن گئی اس کنٹروورسی کا، جس کے نتیجے میں مجھے پھر تحقیق کرنی پڑی کہ اصل سبب کیا تھا، کیوں مولانا ابوالکلام آزاد نے یہ اپنی لائن بدلی ہے اور اپنا رخ تبدیل کیا ہے۔ اس وقت تو وہ سن 74 کی پہلے تحریر پڑھ لیجئے، پھر جو بعد میں اس سلسلے میں مجھ پر مزید انکشافات ہوئے ہیں وہ میں اس کی تعریف بتا دوں گا، اگرچہ میں لکھ چکا ہوں، وہ جماعت شیخ الہند اور تنظیم اسلامی نامی کتاب کے اندر پوری تفصیلی بحث آ چکی ہے۔ مولانا کی زندگی کے اس عظیم انقلاب کے ممکن اسباب میں سے ان کی حد سے بڑھی ہوئی ذہانت کو بھی شمار کیا جا سکتا ہے۔ ایک سبب یہ ہے کہ اے روشنی تبا تو برمن بلا شدی، مولانا بلا شبہ عبقری تھے، جینیس تھے، اور عبقری انسان زیادہ عملی نہیں ہوا کرتے، جو مفکر ہوتے ہیں پھر وہ مرد میدان نہیں ہوتے، محنت کا مادہ ان کے اندر نہیں ہوتا، وہ لاکھ حکیم سربجیب ایک کلیم سربکف۔ اب یہ معاملہ جو ہے اللہ کے رسولوں میں تو ہوا، حضور سے بھی کہا گیا کہ اب نکلیے اس کیفیت سے، یا ایھا المزمل قم، یا ایھا المدثر قم، اب کھڑے ہو جاؤ، کمر کسو، اپنی جد و جہد کا آغاز کرو۔ تو مفکر جو ہوتا ہے، بہت ذہین آدمی، وہ سوچ بچار کی صلاحیتیں، اس کے قواعد جو ہے فکریہ بہت چاق و چوبند ہوتے ہیں، لیکن محنت کا مادہ اور مسلسل محنت جو ہے وہ عام طور پر جینیس لوگوں کے اندر نہیں ہوتی۔ تو ایک تو میں نے سبب یہ کاؤنٹ کیا، دوسرے اس کا کچھ سراغ ان کے اس جملے میں بھی ملتا ہے کہ ہم بیک وقت گلی میں زہد اور ردائے رندی اوڑھنے کے جرم کے مرتکب ہیں۔
عملی اعتبار سے مولانا ابوالکلام آزاد کا وہ مقام نہیں تھا جس کو کہ مولانا سعید احمد اکبر آبادی نے بھی ہمارے ہاں جو تقریر کی تھی قرآن کانفرنس میں، اور وہ تقریر بھی پوری شامل ہے جو ہماری کتاب ہے جماعت شیخ الہند اور تنظیم اسلامی، اس میں انہوں نے گاندھی جی کا ایک قول نقل کیا تھا کہ مولانا ابوالکلام آزاد ذہین بہت ہیں، فطیم بہت ہیں، اور ہمارے تو بڑے بڑے فیصلے انہی کی رائے سے ہوتے ہیں، لیکن ان کے قریب بیٹھ کے کوئی روحانیت کا اندازہ نہیں ہوتا. جو مولانا مدنی کبھی آتے ہیں تو ان کی روحانیت کا ہمارے قلب پر اثر ہوتا ہے، ہمارے دل کے اوپر اس کے اثرات پڑتے ہیں. تو یہ اگرچہ بعض حضرات نے پھر اس جملے کی مخالفت میں بھی کچھ باتیں لکھی ہیں، لیکن یہ کہ یہ اپنی جگہ صحیح ہے. وہ اس طرح کے آدمی نہیں تھے. داڑھی ان کی آپ کو معلوم ہے کہ وہ شرعی داڑھی نہیں تھی، لباس وضاقت کے اعتبار سے بھی وہ اس قسم کے کم سے کم اس وقت کے جو معیارات تھے ان پر وہ پورے نہیں اترتے تھے. مولانا شبلی کے چونکہ یہ شاگرد رہے ہیں، اور مولانا شبلی کے اندر بھی جہاں علم اور فہم اور ادب اور یہ ساری چیزیں جمع تھی، وہاں ایک تھوڑی سی کچھ رنگینی کا بھی ایک عنصر جو ہے ان کی زندگی میں، لوگوں نے اس کے بارے میں بہت کچھ لکھا بھی ہے. شبلی کی حیات معاشقہ ایک پوری کتاب لکھ دی گئی ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ اثر جو ہے مولانا ابوالکلام آزاد میں بھی تھا. اور یہ جملہ خود ان کا اپنا ہے، ہم بیک وقت گلی میں زہد اور ردائے رندی اوڑھنے کے جرم کے مرتکب ہیں. اور ایک خیال جو زیادہ قرین قیاس ہے یہ بھی ہے کہ مولانا کی حیثیت ایک سکہ بند اور مسلم عالم دین کی نہ تھی، اور اس وقت تک مسلمانان ہند پر علماء کی گرفت بہت مضبوط تھی، لہذا مولانا کو گویا راستہ بند نظر آیا. اس کی تائید اس روایت سے بھی ہوتی ہے جو پروفیسر یوسف سلیم چشتی کے ذریعے ہم تک پہنچی، اور جس کا حاصل یہ ہے کہ 10 سال کے عرصے میں اپنے پیش نظر مقصد کے لیے تمہیدی مراحل کی تکمیل کے بعد اپریل 1922 میں مولانا نے دہلی میں منعقدہ جمعیت علماء ہند کی کانفرنس میں مفتی کفایت اللہ مرحوم اور مولانا احمد سعید مرحوم کے تعاون سے اگلا قدم اٹھانے کی اسکیم بنائی. چنانچہ پہلے خود انہوں نے تقریر کی اور اپنے جوش خطابت سے حاضرین کے جذبہ عمل کو ابھارا ہی نہیں للکارا. اور پھر مولانا احمد سعید صاحب نے تقریر کی کہ حضرت شیخ الہند کی رحلت کے بعد سے مسلمانان ہند کی قیادت کی مسند خالی ہے، اور اب جو مرحلہ درپیش ہے اس میں شیخ الہند سے بھی بڑھ کر امام الہند کی ضرورت ہے. اب غور کرو اور اس کے لیے کسی موضوع شخص کو تلاش کر کے اس کے ہاتھ پر بیعت کرو اور جد و جہد کا آغاز کر دو. لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی مطلوب تھا. چنانچہ علامت الہند مولانا معین الدین اجمیری اٹھے اور انہوں نے براہ راست مولانا آزاد کو خطاب کر کے ان الفاظ سے اپنی تقریر کا آغاز کیا کہ ایاز قدر خود بشناس، جس سے بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ پوری تقریر میں کیا کچھ ہوگا. بہرحال اس سے دل شکستہ اور دل برداشتہ ہو کر مولانا اس کام ہی سے دستکش ہو گئے، اور اس کے فوراً بعد ہی انہوں نے کانگریس میں شمولیت اختیار کر لی. یہ جو پورا پیراگراف ہے یہ در حقیقت روایت تھی چشتی صاحب کی زبانی، میں نے اور میں نے اس کا حوالہ بھی دیا تھا کہ چشتی صاحب سے مجھے معلوم ہوا. اس میں کئی غلطیاں ہیں واقعاتی، بات بنیادی طور پر صحیح ہے، واقعاتی غلطیاں ہیں. مثلاً ایک یہ کہ یہ جمعیت علماء ہند کا دہلی کا اجلاس 1920 کا تھا، 1922 کا نہیں. اور بھی میں بعد میں بتاتا ہوں غلطیاں اس میں. نتیجہ یہ ہوا کہ ڈاکٹر احمد حسین کمال ایک جمعیت علماء یا پاکستان میں جو جمعیت علماء ہے، جمعیت علماء اسلام، اس کے کارکنوں میں شامل تھے، اگرچہ وہ ہیں پکے سوشلسٹ آدمی. ان کا بڑا زوردار خط آیا، سب جھوٹ ہے، بکواس ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے، غلط ہے. اب میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی کہ میں کیا کروں. چشتی صاحب کے پاس حاضر ہوا کہ حضرت یہ آپ نے مجھے پھنسوا دیا، یہ روایت جو ہے آپ کی وجہ سے میں نے لکھ دی، اب مجھے اس کے لیے دلائل دیجئے. کہنے بھائی میرے پاس وقت نہیں ان کاموں کے لیے، میں نے تو یہ بات عبد الحامد بدایونی کے بڑے بھائی مولانا عبد الماجد بدایونی ان سے سنی تھی، تو میں نے تمہیں سنا دی. اب میں تو سخت پریشان ہو گیا، لیکن پھر وہ تحقیق کا دائرہ میرا شروع ہوا. پہلے ملک نصر اللہ خان عزیز مرحوم سے ملا، چونکہ وہ بھی مولانا ابوالکلام کے ہاتھ پر بیعت کرنے والوں میں شامل تھے. بعد میں پھر وہ جماعت اسلامی میں مولانا مودودی کے ساتھی بنے. انہوں نے تصدیق کی کہ ہاں واقعہ ایسا ہے، لیکن پوری تفصیل مجھے مستحضر نہیں ہے، لیکن ہے ضرور یہ بات ہوئی ہے. اس کے بعد کراچی میں، چونکہ میں نے وہ ایم اے اسلامک اسٹڈیز کیا تھا کراچی یونیورسٹی سے، تو ایک تعارف تھا مولانا منتخب الحق صاحب کے ساتھ. مولانا منتخب الحق صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، اب اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. وہ شاگرد رشید تھے مولانا محی الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے، جن کا یہ معاملہ تھا. میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا، ان کا کہ ہاں بالکل بات ٹھیک ہے، ایسا ہی تھا. لیکن یہ کہ واقعات جس طریقے پر بھی ہیں،
اس کی تفصیل آپ کو معلوم ہوگی. مولانا معین الدین اجمیری کے بھتیجے موجود ہیں کراچی میں، ابھی بقید حیات ہیں، حکیم، کیا نام، حکیم نصیر الدین صاحب، نہیں برکات احمد صاحب، تو وہ مولانا برکات احمد کے وہ برکاتی ہیں، مولانا برکات کے دادا ہیں، وہ پوتے ہیں جو ٹونک میں ہوتے تھے. یہ تھے در حقیقت اجمیر میں مولانا معین الدین اجمیری، ان کے بھتیجے حکیم نصیر الدین، وہ اب بھی بقید حیات ہیں، پریکٹس کرتے ہیں، ان کا مطب ہے صدر میں، ان کے پاس گیا. ان سے پھر مجھے وہ خط ملا جو مولانا معین الدین اجمیری نے لکھا تھا مولانا فرنگی بہلی رحمت اللہ علیہ کو، اس میں ساری تفصیل مل گئی، جس سے یہ معلوم ہوا کہ در حقیقت یہ تجویز حضرت شیخ الہند کی تھی. 1920 کے سالانہ اجلاس، دوسرا سالانہ اجلاس تھا یہ، جمعیت علماء ہند قائم ہوئی 1919 میں، اس وقت حضرت شیخ الہند جو ہے اسیری کی حالت میں مالٹا میں تھے. پہلے اجلاس کے صدر جو تھے وہ تھے مولانا فرنگی بہلی، عبد الباری فرنگی بہلی، بہت چوٹی کے علماء میں سے تھے، غیر دیوبندی حنفی جو حلقہ ہے اس ملک کے مختلف مدارس کا، ان میں فرنگی محل بہت بڑا پرانا ایک مدرسہ اور ایک مرکز علمی ہے، اس کی یہ اس وقت مسند نشین تھے. دوسرا اجلاس ہوا ہے تو حضرت شیخ الہند جو ہے وہ رہائی پا کر آ گئے تھے، لہذا دوسرا اجلاس دلی میں ہوا ان کی زیر صدارت. وہاں حضرت شیخ الہند نے تجویز اپنے دو شاگردوں مولانا احمد سعید دہلوی اور مفتی کفایت اللہ رحمہم اللہ کے ذریعے سے یہ پیش کرائی کہ یہاں پر اب امام الہند مان کر ابو الکلام کو اور اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے، اب یہی شخص ہے کہ جو رہنمائی کی جو خدمت ہے اور ذمہ داری ہے سر انجام دے سکتا ہے. جلسہ عام میں بڑی پرجوش تقریریں ہوئیں اور لوگ جو ہے بیتاب تھے، ہاتھ بڑھائیے ہم بیعت کریں گے، کہ مولانا معین الدین اجمیری کھڑے ہوئے، انہوں نے چند منٹ کی اجازت مانگی، انہوں نے ایک بہت ہی اہم مسئلہ بیان کیا کہ اتنا بڑا فیصلہ اچانک اجلاس عام میں نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے پہلے مشورہ ہونا چاہیے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول نقل کر دیا کہ یہ بیعت جو ہے اگر کبھی اچانک ہو گئی تو یہ فتنے سے خالی نہیں ہوگی، بیعت جو ہے صرف ایک ہی بیعت فلتتن یعنی اچانک ہو جانے والی بیعت ایک ہی تھی جو فتنے سے خالی تھی، اور وہ حضرت ابو بکر کی تھی رضی اللہ تعالی عنہ. آئندہ یہ بیعت جو ہے سوچ بچار کے بعد ہونی چاہیے. یہ دلیل اتنی قوی تھی، بات رہ گئی. شیخ الہند تو اس وقت اس جذبے میں تھے کہ میری چارپائی جو ہے وہ سٹیج پر لے جائی جائے، میں بیعت کیے بغیر مرنا نہیں چاہتا. اصل میں وہ دیکھ چکے تھے کہ اب کوئی اور نہیں ہے، صرف ان کے اندر یہ استعداد ہے، حالات کے نبض پر ان کا ہاتھ ہے مولانا ابوالکلام آزاد کا، یہ پہچانتے ہیں اس وقت کے ظروف و احوال کو اور یہی قیادت کی ذمہ داری ادا کر سکتے ہیں، لہذا وہ بہت مصر رہے، بات رہ گئی. اس کے بعد ان کا انتقال ہو گیا، اب ان کے شاگردوں میں بھی بغاوت ہو گئی، جب ان کے شیخ تو فوت ہو گئے. تو اس کے بعد جو جلسہ ہوا ہے لاہور میں جس کا ذکر ہو رہا ہے، یہ در حقیقت 1921 کا ہے، اور اس سے پہلے مجلس منتظمہ کا اجلاس ہوا. اس مجلس منتظمہ میں مولانا معین الدین اجمیری نے وہ تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ یہ کہاں کے یہ ابو الکلام جو ہیں، ان کی یہ حیثیت نہیں ہے، اور شاید یہ جملہ بھی کہا ہو ایاز قدر خود بشناس، واللہ عالم. تو یہ بہرحال انہوں نے یہ معلوم ہوا کہ یہ تو کہا تھا کہ یہ کتاب میرے ہاتھ میں ہے، اس کا ایک صفحہ پڑھ کر دکھا دو تو میں مان لوں گا تمہیں امام الہند. مطلب وہ جانتے تھے کہ وہ منطق اور فلسفے کی کتاب تھی، کیونکہ وہ تو منطقی تھے، اور اس کی مغلق عبارت جو ہے اس کا پڑھنا جو ہے وہ کوئی آسان کام نہیں ہے. بہرحال وہ بات رہ گئی، اور اس سے بددل ہو کر پھر مولانا ابو الکلام آزاد اس پٹری کو بدل گئے. یہ ہے اس کی پوری داستان. اس طرح تفصیل جو ہے جو بھی صاحب پڑھنا چاہے، میرے اس وقت کے بیان میں بھی ظاہر بات ہے کہ وقت کا احساس ہے مجھے شدت کے ساتھ، تو کچھ خلا رہ گئے ہیں، لیکن یہ تفصیل اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ یہ بالکل اس باب کو گم کر دیا گیا، یہاں کہیں ذکر ہی نہیں آتا اس کا. یہ حالانکہ ہماری اس جو ہمارا یہ ماضی قریب ہے اس کی بہت ہی اہم ایک یعنی واقعے کی حیثیت رکھنے والی بات ہے، لیکن یہ ہمارے ہاں بالکل گم ہو چکا ہے، اور اب اس کو اللہ تعالیٰ نے میرے ذریعے سے وہ کھدائی کروائی ہے، ایکسکیویشن ہوئی ہے وہاں سے، اور یہ سارے جو آثار قدیمہ ہیں وہ نکال کر اب میں نے چھاپ دیے ہیں، ورنہ یہ کہ حلقہ دیوبند کے بڑے بڑے علماء کو بھی معلوم نہیں کہ یہ واقعہ اس طور سے ہوا. اس طرح مولانا ابو الکلام آزاد مرحوم تو میدان چھوڑ گئے، لیکن ان کی زوردار دعوت کی گھن گرج سے مسلم انڈیا کی فضائیں دیر تک گونجتی رہیں. اس طرح مولانا ابو الکلام آزاد مرحوم تو میدان چھوڑ گئے،
لیکن ان کی زوردار دعوت کی گھن گرج سے مسلم انڈیا کی فضائیں دیر تک گونجتی رہیں۔ اور پھر کم و بیش 10 ہی سال بعد ایک باہمت نوجوان، یہ مراد ہے مولانا مودودی، مولانا سید ابو العلا مودودی، مؤسس جماعت اسلامی، ظاہر بات ہے اس وقت وہ نوجوان تھے، ایک باہمت نوجوان نے مولانا کو ان کی زندگی ہی میں مرحوم قرار دے کر، یہ مولانا مودودی کا جملہ ہے مولانا ابو الکلام آزاد کے لیے، ابو الکلام مرحوم جو زندگی میں لکھا تھا، وہ ابو الکلام مر گیا جو الہلال اور البلاغ کا کی دعوت دینے والا تھا۔ ایک استعارے کا انداز ہے یہ کہ وہ زندگی کا اب تو نقشہ جو ہے ان کا بدل گیا، وہ ایک نیشنلسٹ سیاست جو ہے اس کے اندر لگ گئے ہیں، وہ ایک جہاد حریت میں تو ان کا حصہ ہے، لیکن وہ غلبہ دین اور اقامت دین کی زوردار دعوت جو تھی اس کے اعتبار سے ابو الکلام جیتے جی فوت ہو چکے ہیں۔ مولانا کو ان کی زندگی ہی میں مرحوم قرار دے کر ان کے ترک کردہ مشن کو اختیار کرنے کے عزم مصمم کے ساتھ ان کی تفسیر ترجمان القرآن ہی کے ہم نام ماہ نامے کی ادارت سنبھالی۔ مولانا ابو الکلام کی تفسیر کا نام ہے ترجمان القرآن، اور مولانا مودودی نے جو پرچہ جاری کیا اس کا نام ہے ترجمان القرآن، اور اس کے ذریعے اسی حکومت الہیہ کے قیام کا نصب العین اور تجدید و احیاء دین کی سعی کا ایک نقشہ مسلمانہ نے ہند کے سامنے پیش کرنا شروع کر دیا۔ اس نوجوان میں مولانا مرحوم کی بنسبت جوش کم تھا، ہوش زیادہ۔ مولانا مودودی کی شخصیت اور مولانا ابو الکلام سے اس کے تقابل کے ضمن میں یہ چند جملے بہت عمدہ ہیں۔ جوش کم تھا، ہوش زیادہ۔ مولانا مودودی وہ خطیبانہ انداز کی تقریریں نہیں کرتے تھے، نہ خطیبانہ انداز کی ان کی تحریریں ہیں، سادہ سلیس اردو میں اپنے مطالب کو بیان کرنا، اور تقریریں بھی کرتے تھے تو لیکچرز ہوتے تھے، خطابت کا جو جوش و خروش اور زور شور ہوتا ہے وہ مولانا مودودی کے ہاں نہیں تھا۔ ذہانت و فطانت قدرے کم تھی، یعنی ان کے مقابلے میں، مولانا ابو الکلام کے مقابلے میں، لیکن اسی نسبت سے محنت و مشقت کا مادہ بہت زیادہ تھا۔ یہ محنت ہے جو کمپنسیٹ کرتی ہے اصل میں، اور جو اصل کامیابی کی اس دنیا میں جو شے ضمانت دیتی ہے وہ محنت ہے۔ مولانا ابو الکلام آزاد وہ چاہے جینیس تھے لیکن محنت کا مادہ ان میں ویسا نہیں تھا۔ مولانا مودودی چاہے میں انہیں جینیس لوگوں میں شمار نہیں کرتا، ذہین آدمی تو یقیناً تھے، لیکن جینیس کا جو مقام ہوتا ہے عبقری کا وہ ان کا نہیں ہے، لیکن یہ کہ محنتی اور مسلسل اور پابندی کے ساتھ کام کرنے کی صلاحیتیں ان میں بدرجہ اتم موجود تھیں۔ لہذا اس نے پہلے 6-7 برس تک پورے صبر و استقلال کے ساتھ خالص انفرادی طور پر کام جاری رکھا۔ یہ 6-7 برس نوٹ کر لیجئے، اس میں ایک مشابہت ہے، میں نے بھی یہاں آ کر 1967 سے جو کام شروع کیا ہے تو 6-7 برس تک بالکل تنہا کام کیا، نہ کوئی انجمن، نہ ادارہ، نہ تنظیم۔ انجمن قائم ہوئی 1972 میں، تنظیم قائم ہوئی 1975 میں، لیکن 65 سے لے کر اور 72 تک یہ میرا کام خالص انفرادی تھا۔ مولانا مودودی بھی یہ کام کرتے رہے حیدرآباد دکن میں، پرچہ نکال رہے ہیں، کتابیں شائع کر رہے ہیں، اس وقت جو فکری لوگوں کے اندر انتشار تھا اس کو رفع کرنا، مختلف مسائل پر تنقید، جو بھی نئے جدید رجحانات تھے وہ ان کی، وہ ان کا صاحب قلم ہونے کے اعتبار سے تو واقعہ یہ ہے کہ ان کے بارے میں یہ مانتے ہیں، سب مانتے ہیں کہ وہ صاحب طرز ادیب تھے، انہوں نے خود اپنی ایک خاص طرز انشاء ایجاد کی تھی، وہ بہت ہی سادہ انداز میں اور بہت سلیس انداز میں بات کو کھول کھول کر پھیلا کر بیان کرنا۔ تو پہلے 6-7 برس تک پورے صبر و استقلال کے ساتھ خالص انفرادی طور پر کام جاری رکھا، پھر کچھ عرصہ دارالاسلام کے نام سے ایک ادارے کے تحت کام کیا۔ یہ وہ ادارہ تھا جو مولانا، جو علامہ اقبال نے قائم کرایا تھا اور مولانا کو پھر دعوت دی تھی، اور وہاں پر مولانا رہے ہیں، اگرچہ اس کے جو مؤسس تھے جنہوں نے وقف قائم کیا تھا ان سے مولانا کے مزاج کی ہم آہنگی نہیں ہوئی، لڑائی بھی ہو گئی ایک دفعہ، وہاں سے لڑ بھڑ کر مولانا لاہور واپس آ گئے، یہاں یہ جو اسلامیہ پارک ہے یہاں مکان کرائے پر لیا، یہیں پر جماعت اسلامی کی تاسیس کی 1941 میں۔ لیکن پھر وہ چودھری غلام علی صاحب، غلام چودھری نیاز علی خان صاحب پھر آ گئے، پھر لے گئے، تو اس طرح کا معاملہ رہا جو سکون جس کو کہتے ہیں وہ حاصل نہیں تھا، اس لیے کہ ادارہ ان کا اپنا نہیں تھا۔ اس معاملے میں بھی ساتھ کے ساتھ واضح کرتا رہوں، اس معاملے میں مجھ پر اللہ کا فضل بہت بڑا ہوا ہے، وہ یہ کہ میں نے جو پہلے ادارہ قائم کیا وہ خود قائم کیا ہے، اس میں اپنا ویٹو رکھا ہے، اختیار میرا ہے، جو بھی ساتھ دے رہا ہے میرا ساتھ دے رہا ہے، مجھے کوئی بھی اس 17-18 سال کے اندر وہ اس طرح کی صورتحال سے سابقہ پیش نہیں آیا جیسا مولانا کو نیاز علی خان صاحب کے ذریعے سے پیش آیا، اس لیے کہ بہرحال وقف کرنے والے وہ تھے، متولی وہ تھے، اختیارات تو نیاز علی خان کے ہاتھ میں تھے،
کام کرنے والے مولانا مودودی تھے، وہ تو گویا کہ غیر کی جگہ میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ جتنی بھی وہ یہ بڑی عنایت تھی کہ جگہ دے رکھی ہے، باقی یہ ہے کہ اس کا اختیار جو ہے اب آپ کو اندازہ ہے کہ اس سے کس قدر ایک فرکشن سی رہتی ہے، تو وہ کیفیت جو ہے مولانا اس سے دو چار رہے ہیں پورے عرصے، الحمدللہ کہ ہم نے ادارہ قائم کیا تو وہ چونکہ میرا ہی جو حلقہ درس تھا اسی میں جو لوگ جو اس میں شامل ہوئے اور جو ہم خیال بنے انہی سے انجمن وجود میں آئی، اور اس کے صدر مؤسس کی حیثیت سے ویٹو میں نے اپنے پاس رکھا ہے، اگرچہ آج تک 18 برس میں وہ ویٹو استعمال نہیں ہوا لیکن تلوار لٹکی ہوئی ہے، اختلاف کرنے والا جو ہے سوچ سمجھ کے اختلاف کرتا ہے، یہ اختیار آخری اس کے پاس ہے، لیکن یہ کہ آج تک یہ کہ فیصلے ہمارے متفق علیہ ہی ہوتے رہے ہیں 18 برس، یہ ایک علیحدہ بحث ہے، اس کو بھی ہمیں زیر بحث لانا اس مسئلے کو بعد میں، یہاں صرف تذکرہ کیا میں نے۔ اور بالآخر سن 41 میں جماعت اسلامی کے نام سے ایک جماعت کی بنیاد رکھ دی اور ایک منظم جد و جہد کا آغاز کر دیا۔ جماعت کے قیام سے قبل اس نوجوان نے پہلے انڈین نیشنل کانگریس میں شامل یا اس کے حلیف علماء کے موقف پر شدید تنقید کی، اور اپنے زور استدلال سے ان کے طریقہ کار کا انجام کار کے اعتبار سے اسلام اور مسلمان دونوں کے حق میں سخت مضر ہونا ثابت کر دیا۔ پھر مسلمانوں کی قومی سیاست پر مدلل تنقید کی، اور اسلام کے بلند ترین تصوریت پسندانہ موقف کے تقابل سے اس کا خلاف اسلام ہونا ثابت کیا، اور خود اسی بلند ترین تصوریت پسندانہ سطح ہائیسٹ آئیڈیالسٹک لیول پر اپنی جماعت کی اساس رکھ دی۔ اس کی تھوڑی سی وضاحت کرنی پڑے گی کہ مولانا مودودی نے جو سیاسی تحریریں شروع کی، ایک تو ہے ان کے علمی مضامین، مغربی تہذیب کے پیدا شدہ مسائل اس کے اوپر ان کا اظہار خیال، جیسے پردہ کتاب انہوں نے لکھی اور اس طرح کی دوسری کتابیں، ان کو علیحدہ رکھیے، ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ سیاست میں پہلا رول جو تھا وہ نیشنلسٹ سیاست کے خلاف قلمی جہاد، اور اسی کو جماعت اسلامی اب بھی قرار دیتی ہے کہ تحریک پاکستان میں مولانا کا یہ کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے وہ متحدہ قومیت کے مقابلے میں مسلمانوں کی ایک جداگانہ قومیت کو دلائل کے ساتھ، براہین کے ساتھ ثابت کیا اور نفی کی اور تردید کی اس موقف کی جو مولانا ابوالکلام آزاد اور مولانا حسین المدنی ایسی عظیم شخصیتیں جس لہج پر چل رہی تھی ان پر شدید ترین تنقیدیں مدلل جو ہے وہ مولانا مودودی کی۔ اس کے ضمن میں جیسے کہ بعد میں عرض کروں گا، میں اس بات کو صحیح سمجھتا ہوں، اگرچہ میرے نزدیک وہ چیز حرام نہیں تھی، وقتی تدبیر کے طور پر، ایک جوائنٹ ڈیفنس کے طور پر ایک متحدہ قومیت میرے نزدیک حرام نہیں ہے، لیکن یہ کہ واقعتاً متحدہ قومیت کا جو فلسفہ ہندو پیش کر رہا تھا وہ یقیناً مسلمانوں کے لیے، اور اسلام کے لیے مضر تھا۔ اس وقت وہ بات کیوں نظر نہیں آئی مولانا مدنی کو یا مولانا ابوالکلام آزاد کو، یہ ایک سوال ہے، اس کو ذہن میں رکھیے، اس کا جواب جب ہم پڑھیں گے اسلام اور پاکستان کے اجزاء تب وہاں پر اس کی بحث ملے گی، میں اس وقت اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن میرا موقف یہ ہے کہ اتنی شدید تنقید کی ضرورت نہیں تھی، اس کے کفر کے ساتھ ڈانڈے ملا دینا یہ در حقیقت ایک انتہا پسندی کی علامت ہے، اس کی نفی کی جائے، اس کے اختلاف کیا جائے، لیکن یہ کہ اسے بالکل کفر قرار دے دینا، اس کے اندر میرے نزدیک حد اعتدال سے تجاوز ہے۔ اس کے بعد پھر مولانا مودودی نے مسلم قوم پرستی پر بھی اسی طرح کی تیز و تند تقریریں کی، وہ تحریریں لکھی، وہ مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش حصہ دوم میں آئی۔ اب مسلم لیگ ہی ڈسولوجن ہو گئے مولانا سے، پہلے وہ سمجھتے تھے ہمارا آدمی ہے، ہمارا کیس لڑ رہا ہے، اب سمجھا کہ ان کی تو راستہ اور ہے، ہمارے بھی خلاف ہے۔ اس کے بعد مولانا کی تحریک پاکستان کے خلاف شدید تنقیدیں، یہ وہ ہیں جو ان کے مخالفین پیش کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کے مخالف تھے، تو باتیں دونوں اپنی جگہ پر ہیں۔ ابتدا میں مولانا کا کام وہ تھا کہ جس نے نیشنلسٹ علماء کی موقف کی نفی کر کے گویا کہ بالواسطہ طور پر مسلم نیشنلسٹ موومنٹ جو تھی، مسلم نیشنلزم، اس کو تقویت پہنچائی، لیکن یہ کہ اس کے بعد پھر جو ان کا دوسرا دور ہے اس میں شدید ترین تنقیدیں جو ہیں وہ تحریک پاکستان، تحریک مسلم لیگ اور مسلم نیشنلزم، اور اس کو بھی گویا کہ کفر کے قریب ہی مولانا نے پہنچا دیا ہے۔ چنانچہ جماعت اسلامی کے اساسی موقف کا خلاصہ یہ قرار پایا، یہ بہت اہم ہے، چند جملے ان کو اچھی طرح خوب ایک ایک لفظ کو غور سے پڑھیے۔ اسلام مذہب نہیں، دین ہے، اور اس کی اصل حیثیت ایک کامل نظام حیات، نظریہ حیات اور مکمل نظام زندگی کی ہے،
جو اپنی عین فطرت کے تقاضے کے طور پر اپنا کلی نفاذ اور کامل غلبہ چاہتا ہے. اس میں قطعاً کسی اختلاف کی گنجائش نہیں، صد فیصد صحیح. اگرچہ صدیوں کے اثرات کی وجہ سے ہمارے علماء کے ذہنوں سے یہ تصور نکل گیا تھا، ان کے ذہن کا اگر آپ تجزیہ کریں گے تو اسلام کو ایک مذہب سمجھ کر عبادات اور کچھ معاملات ذاتی زندگی کے اس کی اہمیت اتنی زیادہ، اور باقی چیزیں ان کے ذہن سے اوجھل ہو گئی تھی، آنکھ اوجھل پہاڑ اوجھل. لیکن اثر نو اسلام کا وہ ہماگیر تصور جو ہے اس کو مولانا مودودی نے اپنی تحریروں سے جس طرح نمایاں کیا ہے، اگرچہ اس فکر کے بیج موجود تھے ابو الکلام کے ہاں بھی، لیکن جو وضاحت اور سلاست کے ساتھ مولانا نے اسے بیان کیا، پھر یہ فکر جو ہے بتمام و کمال موجود تھا علامہ اقبال کی شاعری کے اندر بھی. لیکن یہ کہ شاعری ایک جذبہ جوش پیدا کرتی ہے، جو مستقل فکر کی تعمیر ہے اس میں تو اس کا اتنا بڑا حصہ نہیں ہوتا. تو اس اعتبار سے یہ پہلی چیز صد فیصد درست پہلے بھی تھی آج بھی. پھر پڑھ لیجئے، اسلام مذہب نہیں دین ہے، اور اس کی اصل حیثیت ایک کامل نظریہ حیات اور مکمل نظام زندگی کی ہے، جو اپنی عین فطرت کے تقاضے کے طور پر اپنا کلی نفاذ اور کامل غلبہ چاہتا ہے. نمبر دو، عبادت صرف مراسم عبودیت کا نام نہیں ہے بلکہ اس نظام کی کلی اطاعت کا نام ہے. یہ بھی صد فیصد درست ہے. البتہ اس میں کمی کا پہلو کیا ہے جو ہم نشر ثانیہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، کہ اس عبادت کی روح جو ہے محبت الہی، اس کو جتنا امفیسائز کرنا چاہیے تھا نہیں کیا. لیکن عبادت میں اطاعت تو لازمت شامل، اس میں کوئی شک نہیں، لہذا غلط نہیں ہے یہ انٹرپریٹیشن. اسی لیے وہاں ہم نے دیکھا تھا کہ تعبیر کی کوتاہی کا عنوان ہم نے قائم کیا اسلام کے نشر ثانیہ میں، کہ در حقیقت پوری تعبیر نہیں ہو رہی. پوری تعبیر اس طرح ہوگی کہ عبادت کا جسد جو ہے، اس کا جسم وہ تو ہے اطاعت، کل اطاعت، لیکن اس کی روح، اس کی جان جو ہے وہ اللہ کی محبت ہے. نمبر تین، مسلمان قوم نہیں، امت مسلمہ اور حزب اللہ ہے. صد فیصد درست. اور ان کی اصل حیثیت ایک نظریاتی جماعت، آئیڈیالوجیکل پارٹی، آئیڈیالسٹک پارٹی لکھا ہوا ہے یہاں، کی ہے، جس کا اولین مقصد اپنے نظریات کے مطابق انقلاب برپا کرنا اور اپنے نظام زندگی کو بالفعل برپا اور قائم کرنا. صحیح ہے، اس کو بھی ہم بالکل صحیح قرار دیتے ہیں. نمبر چار، دنیا کے موجودہ غیر مسلموں کی ایک عظیم اکثریت قانوناً تو کافر ہے لیکن حقیقتاً کافر نہیں ہے، اس لیے کہ ان کے سامنے اسلام کی دعوت پیش ہی نہیں کی گئی کہ ان کے انکار یا رد کر دینے کا سوال پیدا ہو. انہیں غیر مسلم کہنا چاہیے، کافر نہیں کہا جا سکتا. کافر وہ ہوتا ہے جس کے سامنے دعوت پیش کی جائے اور وہ رد کر دے. لیکن یہاں تو ہم نے دعوت صدیوں سے پیش ہی نہیں کی. اب بھی دعوت و تبلیغ تبلیغی جماعت بھی کر رہی ہے تو مسلمانوں میں کر رہی ہے، صاف کہتی ہے کہ ہمارا تو دائرہ کار مسلمانوں تک محدود ہے. تو ان تک تو دعوت کا عمل جو ہے صدیوں ہو گئی کہ بند ہے. پہلے کبھی صوفیہ بیچارے کرتے تھے، جاتے تھے، کہیں بیٹھ گئے، معین الدین اجمیری آ گئے، کہیں کوئی اور آ گئے، اب تو وہ بازار بھی بند پڑے ہوئے ہیں. ان کے سامنے دعوت پیش کب کی گئی کہ جن کو کافر کہا جائے؟ یہ غیر مسلم ہے جب تک اسلام قبول نہیں کرتے. لیکن یہ ہے کہ قانوناً آپ انہیں کافر سمجھیں گے، وہی ان کا سٹیٹس ہوگا جو کافروں کا ہے، لیکن ان کی اصل حقیقت کو ذہن میں رکھیے. نمبر پانچ، اسی طرح دنیا کے موجودہ مسلمانوں کی ایک عظیم اکثریت بھی صرف قانونی اور نسلی مسلمانوں پر مشتمل ہے، نہ کہ حقیقی مسلمانوں پر، اس لیے کہ نہ ان کے قلوب و اذہان میں اسلام کے نظریاتی اور اعتقاداتی اساسات واضح راسخ ہیں، نہ ان کے عمل میں اسلامی قانون کی پابندی اور شریعت کا التزام ہی پایا جاتا. تو یہ ایک بہت اہم بات ہے. مسلمان بھی بس قانونی مسلمان ہیں، حقیقی مسلمان تو نہیں ہیں، وہ ایمان والی بات نہیں، اعمال ان کے جو ہے کافروں والے. اور اسی طریقے سے کافر بھی بس قانونی کافر ہے، ان کو حقیقی کافر اس معنی میں نہ سمجھیے کہ ان کے سامنے دعوت پیش نہیں کی گئی. نمبر چھ، مسلمانوں کے قومی مفادات کے تحفظ اور ان کے سیاسی حقوق کی حفاظت یا ان کی آزادی اور خود اختیاری کے حصول کی جد و جہد کا اسلام کی نشر ثانیہ یا احیاء دین سے ہرگز کوئی تعلق نہیں. یہاں میرے نزدیک انتہا پسندی ہے. یہ میں نے بات کہی نا، اسلام اور مسلمان دو علیحدہ چیزیں بھی ہیں، لیکن یہ کہ یہ باہم ملی ہوئی بھی ہیں. اصل میں اسی نقطے کے تحت ہے ساری تنقید جو مسلم لیگ پر اور تحریک پاکستان پر ہوئی، کہ تم مسلمانوں کا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہو، اسلام تو اس راستے سے آئے گا نہیں. یہ بات صحیح تھی، اسلام نہیں آ سکتا اس راستے سے. ایک قومی جنگ ہے یہ، اسلام کی جنگ نہیں ہے.
اور اسلام کی نگاہ میں تو مسلم قوم پرستی بھی اسی طرح کی ہے جیسی کوئی اور قوم پرستی، یہ مولانا کے الفاظ ہیں، کوئی فرق نہیں ہے اس میں. مسلم قوم پرستی بھی نسل کی بنیاد پر، نسلی مسلمان ہیں تو آپ اپنے نسلی مفادات، اپنے قومی مفادات کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اب میرا موقف کیا، اصولی اعتبار سے یہ بات درست ہے، لیکن یہ کہ مسلمانوں کے معاملے کو اس طریقے سے بالکل اس کی نفی کر دینا جو ہے یہ انتہا پسندی ہے. مولانا نے فلسطین کے مسئلے پہ بھی یہی رائے دی تھی، میری کتاب تحریک جماعت اسلامی میں بھی اقتباسات موجود ہیں سارے، کہ ہمیں اس سے کوئی بحث نہیں، کیا ہو رہا ہے، کیا ظلم ہو رہا ہے، کیا اسرائیل کی ریاست قائم کی جا رہی ہے، کس طرح ان کو بے گھر کیا جا رہا ہے، کوئی یہ سب اصل میں سزائیں ہیں جو ہمیں مل رہی ہیں اس جرم کی کہ ہم نے اپنا اصل کام چھوڑ دیا ہے. ہمیں ان چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ اب ان مسئلوں کے حل کرنے میں ہم لگ جائیں. چھٹی بات کہ مسلمانوں کے قومی مفادات کا تحفظ اور ان کے سیاسی حقوق کی حفاظت یا ان کی آزادی اور خود اختیاری کے حصول کی جد و جہد کا اسلام کی نشأت ثانیہ یا احیاء دین سے کوئی تعلق نہیں. میں عرض کر رہا ہوں کہ میں اس کو اصولی اعتبار سے صحیح سمجھتا ہوں، لیکن ریئلزم کے بھی کچھ تقاضے ہیں، حقائق کے پر بھی نگاہیں رہنی چاہیے، اور ان میں یہ ہے کہ بہرحال مسلمان اور اسلام کا ایک رشتہ ہے، اور مسلمان کے جان و مال کا تحفظ، مسلمان کی آبرو کا تحفظ، مسلمان کے دنیاوی جو بھی مفادات اور حقوق ہیں ان کے لیے کوشش، یہ بھی آپ اسے غیر اسلامی کام نہیں کہہ سکتے. آپ یہ کہیں یہ کام ہمیں نہیں کرنا، یہ دوسری بات ہے، ہم نے اپنے آپ کو کسی اور کام کے لیے وقف کر لیا ہے، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن اس کے اوپر اس درجے کی شدید تنقید کہ وہ گویا کہ بالکل اسلام کے دائرے سے باہر کا کوئی کام ہو رہا ہے، یہ میرے نزدیک تشدد یا شدت پسندی جسے کہتے ہیں اس کا ایک مظہر ہے. اس میں آپ کے سامنے بات رکھوں کہ میرے سامنے ہے معاملہ بنی اسرائیل کا. بنی اسرائیل جس درجے اخلاقی دینی اعتبار سے زوال کا شکار تھے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے، اس کا آپ اس سے اندازہ کر لیجئے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ساری دعوت اور تبلیغ اور سارے معجزات جو انہوں نے دکھائے سب دیکھ کر بھی اس قوم کا حال یہ رہا ہے کہ ایک تو یہ کہ جیسے ہی حضرت موسیٰ گئے کوہ طور پر انہوں نے بچڑا بنا لیا، پوجنا شروع کر دیا، بہت بڑی تعداد تو اسی میں لگ گئی. اس سے پہلے خود کہہ چکے تھے کہ موسیٰ ہمارے لیے بھی کوئی بت جو ہے بنا دو، ہم بھی ذرا اسی طریقے سے تپسیا کیا کریں جیسے یہ دوسری قومیں کرتی ہیں، گیان دھیان کے لیے خوگرے پیکرے محسوس ہے انسان کی نظر، تو کوئی سامنے ہو تو ذرا، یہ ان کا حال ہے. اور پھر یہ کہ جب وقت آیا ہے جنگ کا تو کورا جواب، صاف جواب. لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ہوا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ساری دعوت، جو بھی انبیاء دعوت نبوت اور کارنامہ رسالت ہے، سب کے بعد یہ حال ہے جس قوم کا، تو اس سے پہلے کیا حال ہوگا؟ قیاس کنز گلستان من بہار مرا. لیکن اس قوم کو مظلومیت کی حالت سے نکال کر اور آزادی دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو مبعوث کیا ہے، لیکن اس قوم کو مظلومیت کی حالت سے نکال کر اور آزادی دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو مبعوث کیا ہے. حضرت موسیٰ کی بعثت کے بنیادی مقاصد کے اندر یہ چیز شامل تھی. پہلی جو دربار کے اندر ان کی حاضری ہوئی ہے، انہوں نے دعوت پیش کی ہے، تو یہ تھا ارسل معنا بنی اسرائیل ولا تعذبهم، بنی اسرائیل پر جو تم نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے ہوئے ہیں ان سے ان کو رہا کرو اور میرے ساتھ جانے دو، ہم جہاں سے آئے تھے وہیں واپس جانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ یوسف علیہ السلام کے زمانے میں ہم آئے تھے یہاں پر اور آباد ہوئے تھے تمہارے اس ملک کے اندر، لیکن اب تم نے ہم پہ جو ہے ظلم و ستم جو روا رکھے ہیں، اب ہمیں اجازت دو واپس جاتے ہیں، ہم تو فلسطین سے آئے تھے، فلسطین لوٹ جائیں گے. لیکن وہ فرعون کہاں جانے دینے والا تھا، اس لیے کہ انہیں تو بیگار ملی ہوئی تھی، یہ احرام مصر کی تعمیر میں ان کا خون شامل ہے، ان کی ہڈیاں شامل ہیں، مفت کی لیبر، اور ان سے جو شدید ترین پرسیکیوشن تھی تو اللہ نے ان کو نجات دلائی. اس اعتبار سے مسلمانوں کے جو قومی جو معاملات ہیں، آزادی کے حصول، ان کا مستقبل، ان کے مفادات، ان کی مصلحتیں، یہ چیز بھی در حقیقت دین کے دائرے سے خارج نہیں ہے. البتہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ اس کام میں لگے ہوئے، ہمیں اس کام سے دلچسپی نہیں، ہم اس سے بلند تر ایک کام ہے وہ کرنا چاہتے ہیں. الحمدللہ کہ میرا موقف ہمیشہ یہ رہا ہے، میں نے کبھی یہ نہیں کہا الیکشن میں حصہ لینا حرام ہے، میں نے کہا ٹھیک ہے، جن لوگوں کی نیت یہی ہے اور جن کی رائے یہی ہے اسی راستے سے اسلام آ سکتا ہے، لگے اس میں، بلکہ وہ صرف ہمدردی جو ہے اس کے راب نہ الاپیں، جماعت میں شامل ہوں، ڈٹ کر کام کریں، اس کے نظم اور ڈسپلن کو قبول کریں، میں اسے حرام نہیں کہتا. تبلیغی جماعت کے کام کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ میں حرام تو نہیں کہتا، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کام
اس معیار مطلوب اور اس تیسرے لیول تک چونکہ نہیں جا رہا ہے، لہذا ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں، یا یہ کہ ان کی اپروچ نان انٹلیکچوئل ہے، جبکہ جب تک اس انٹیلیجنسیا کو آپ متاثر نہیں کریں گے، اس میں مضبوط نیوکلیس نہیں بنے گا، اس وقت تک یہ گاڑی آگے نہیں چلے گی. تو ہم نے اپنے آپ کو ان کاموں کے لیے وقف کیا. لیکن یہ کہ نفی کی وہ شدت جو ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ نے میرے مزاج میں پیدا ہی نہیں کی، اگرچہ اس کا ایک نقصان ہوتا ہے مجھے. جب یہ بات کہی جائے کہ صرف ہم حق پر ہیں باقی سب کفر ہے، تو جو بھی آپ کے ساتھ آ جائے گا وہ بڑا پختہ ہوگا پھر آپ کے ساتھ، باقی تو سب کفری ہے. لہذا اس کے اندر جو جوش ہوگا، جو جذبہ ہوگا، میں ہی میں ہوں، ہم ہی ہم ہیں اور کوئی نہیں، تو وہ کام بھی زیادہ کرتے ہیں، پھر بھاگ دوڑ بھی ہوتی ہے، جذبہ بھی ہوتا ہے، چلت پھرت بھی ہوتی ہے. جب آپ یہ کہیں بھائی حرام وہ کام بھی نہیں ہے، لیکن یہ کام ہے جو اہم تر ہے، بہتر ہے، ہمیں یہ نزدیک زیادہ ضروری محسوس ہو رہا ہے، تو پھر وہ بات نہیں ہوتی کہ جو ایک امتیازی شان کے ساتھ ہوتی ہے کہ ہم ہی ہم ہیں اور کوئی بھی نہیں. تو مجھے جو بھی نقصان اس کا پہنچا میں سمجھتا ہوں اس کو، ہماری جو رفتار کار سلو ہے اس میں اس کا بھی ایک دخل ہے کہ میں دوسرے کاموں کو بھی حرام تو نہیں کہہ رہا نا، کفر تو نہیں کہہ رہا اس اعتبار سے، لیکن یہ کہ میں اسے شعوری طور پر قبول کرتا ہوں کہ نہیں. البتہ یہ جو وسعت نظر ہے، وسعت قلب ہے، اس کو برقرار رکھنا چاہیے. ان دی لانگ رن یہی دین کے لیے اور امت کے لیے اور ملت کے لیے مفید نقطۂ نظر یہی ہے. نمبر 7، یہ کنکلوڈنگ پیرا ہے. کرنے کا اصل کام یہ ہے کہ اولاً بلا لحاظ مذہب و ملت پوری نوع انسانی کو بندگی رب کی طرف پکارا جائے اور اسلام کی نظریاتی اساسات کو شعوری طور پر قبول کرنے کی دعوت دی جائے. پھر سابق غیر مسلموں یا نسلی مسلمانوں میں سے جنہیں بھی اللہ تعالیٰ اسلام کو شعوری طور پر قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی قوتوں کو ایک ہیئت تنظیمی کے تحت مجتمع کر کے غلبہ دین حق یا حکومت الہیہ کے قیام کی منظم جد و جہد کی جائے. اس پر نوٹ یہ پڑھ لیجئے کہ واضح رہے کہ جب جماعت اسلامی کے قیام کے کچھ عرصے بعد مولانا اصلاحی کا قرآنی فکر بھی اس تحریک کے ساتھ آشامل ہوا، مولانا اصلاحی صاحب تاسیسی اجلاس میں شریک نہیں تھے، بلکہ یہ کہ مولانا منظور نعمانی نے انہیں آمادہ کیا کہ وہ بھی جماعت میں شامل ہو جائیں. پھر یہ کہ شروع شروع میں ظاہر بات ہے کہ ان کا جب تک کہ وہ رہے اپنے وہیں سرائے میر میں تو ان کا وہ حصہ جماعت میں نہیں تھا، یہ جب منتقل ہو کر دارالاسلام میں آ گئے تو پھر انہوں نے لکھنا بھی شروع کیا ترجمان القرآن کے اندر. دعوت دین نامی کتاب جو ہے مولانا اصلاحی کی، یہ اس دور کی ہے جو اشارات یعنی ایڈیٹوریل کے طور پر شائع ہوئی ہے، وہ بالاقساط ترجمان القرآن میں. تو اب فکر قرآنی جو مولانا اصلاحی صاحب کے پاس اپنے استاذ حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا وہ بھی، اور ابو الکلام کی یہ دعوت، اور جو جس کے امین اور وارث بنے مولانا مودودی، ان دونوں چیزوں کا قرآن ہو گیا، یہ دونوں چیزیں جمع ہو گئیں اور یہ بہت بڑی شے تھی. اس کا ایک نتیجہ یہ نکلا کہ حکومت الہیہ کی اصطلاح سرے سے متروک ہو گئی اور اس کی جگہ شہادت حق اور اقامت دین کی خالص قرآنی اصطلاحوں نے لے لی. نمبر 8، اس جد و جہد میں اولین اہمیت علمی و فکری انقلاب کو حاصل ہے، پھر عملی و اخلاقی تبدیلی اور معاشرتی اصلاح کو، نظام حکومت کی تبدیلی کا مرحلہ ان سب کے بعد آتا ہے. یہ 8 پوائنٹس ہیں جو میری کتاب جو ہے تحریک جماعت اسلامی، اس کا دور اول والا جو حصہ ہے تقریباً 80 صفحات کا، یہ اس کا نچوڑ ہے جو میں نے یہاں بیان کر دیا ہے. اب جو میری رائے ہے وہ پڑھیے. ہمارے نزدیک اس موقف میں انتہا پسندی کی شدت تو ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام کا ٹھیٹھ نظریاتی اور اصولی موقف یہی ہے. اب اس سے زیادہ تائید کے لیے زوردار الفاظ تو اور ممکن نہیں. اسلام کا ٹھیٹھ نظریاتی اور اصولی موقف یہی ہے. مسلمان قوم نہیں ہے، مسلمان امت ہے، حزب ہے، اللہ کی پارٹی ہے. قومی مسائل وہ اپنی جگہ پر ہیں، لیکن یہ کہ مسلمان کا اصل کام اسلام کے لیے جان دینا ہے، غلبہ اسلام کی جد و جہد ہے. اور دوسری احیائی مسائی کے ساتھ ساتھ اس خالص اصولی اسلامی اصولی اساس پر کسی تحریک کا اٹھنا وقت کی اہم ضرورت تھی، جو مولانا سید ابو العلا مودودی کے ہاتھوں پوری ہوئی، اور ہم داد دیے بغیر نہیں رہ سکتے کہ اس پر کہ مولانا موصوف اور ان کے رفقائے کار حالات کی سخت نامساعدت کے علی رغم
اور ہر طرح کے تان و طنز اور تمسخر و استہزاء کے باوجود مسلسل 6 سال اس موقف پر ڈٹے رہے، لیکن صرف 6 سال، پارٹیشن کے بعد ایک دم ایک ٹرن لیا ہے۔ یہ 6 سال 41 سے 47 تک کے ہیں، اور یہی 6 سال ہیں کہ جو مسلم نیشنلسٹ موومنٹ جو ہے تحریک پاکستان، تحریک مسلم لیگ، اس کے عروج کا دور ہے۔ اب اس دور میں ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں اس سے کوئی دلچسپی نہیں، مسلمان قومیت جو ہے یہ بھی جس جیسی دنیا کی دوسری قومیتیں جو ہے اسلام کی نگاہ میں ان کی کوئی حیثیت نہیں، ایسی مسلم قومیت کی بھی حیثیت نہیں، اور اسلام کی جنگ اور مسلمانوں کی جنگ ایک ساتھ نہیں لڑی جا سکتی، قومی جنگ اور اسلام کی جنگ۔ اب پر مسلم لیگیوں کی طرف سے جو رد عمل تھا، جو استہزاء تھا، جو تمسخر تھا، وہ اپنی جگہ تھا، لیکن اس پر داد دینی چاہیے کہ ڈٹے رہے اس موقف پر، اسی پر چلتے رہے، اسی پر کام کیا، اور ایک جمعیت جو ہے مولانا مودودی نے اپنی وہی جو محنت اور پابندی کے ساتھ کام کرنے کا جو جذبہ ہے، اس کے نتیجے میں انہوں نے ایک جمعیت فراہم کی۔ نتیجتاً عظیمت کی نہایت اعلیٰ مثالیں چشم فلک نے دیکھیں، اور تاریخ دعوت و عظیمت میں ایک نہایت درخشاں باب کا اضافہ ہو گیا، اس طرح گویا وہ کام جسے احیاء اسلام کے راست اقدام سے تعبیر کیا جا سکتا ہے، جس کا ابتدائی خاکہ بلو پرنٹ مولانا ابوالکلام آزاد مرحوم نے تیار کیا تھا، عملاً مولانا مودودی کے ہاتھوں شروع ہوا۔ لیکن افسوس کہ خوش درخشید ولے شعلے مستعجل بود، چمکا تو خوب تھا، بھڑکا تو خوب تھا، لیکن شعلہ جلدی بجھ بھی گیا۔ کہ مصداق مولانا مودودی اور جماعت اسلامی اس بلند و بالا موقف پر زیادہ دیر تک قائم نہ رہ سکے، اور 1947 میں جیسے ہی مسلمانان ہند کی قومی تحریک کامیابی سے ہمکنار ہوئی اور پاکستان کے نام سے ایک آزاد مسلمان ریاست قائم ہوئی، اور متعدد اسباب سے ایک توقع سی نظر آئی کہ یہاں اسلام کے نام پر ایک سیاسی تحریک چلائی جا سکتی ہے، انہوں نے اپنے اصولی موقف کو ترک کر کے بغیر اس کے کہ کوئی علمی و فکری انقلاب آیا ہو یا اخلاقی و عملی تبدیلی معاشرے میں برپا ہوئی ہو، نظام حکومت کی اصلاح کے لیے عملی سیاسیات کے میدان میں قدم رکھ دیا۔ لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا وہ توقع تو موہوم سے موہوم تر ہوتی چلی گئی، البتہ سیاست کی سنگلاخ وادی میں یہ تحریک ولکنہ اخلد الی الارض کے مصداق پست سے پست تر موقف اختیار کرنے پر مجبور ہوتی چلی گئی۔ اس کی پوری تفصیل جو ہے وہ تحریک جماعت اسلامی کا پھر وہ حصہ دوم ہے، کیسے اب قومی راگ الاپے گئے اور ہمارا قومی مسئلہ اور قومی جد و جہود اور قومی جو پہلے قومی کا لفظ جو ہے وہ انتہائی متروک، انتہائی مبغوث تھا، اب اسی کے اوپر قومی جد و جہود، جس کو میں نے اپنی اس کتاب میں کنکلوڈ کیا ہے کہ جماعت اسلامی ایک اصولی اسلامی انقلابی جماعت سے ہٹ کر ایک اسلام پسند قومی سیاسی جماعت بن گئی۔ پہلے خیال تھا کہ خالص اسلام کے نام پر، نام اور محض اپنے زور بازو کے بل پر یہ مرحلہ سر ہو جائے گا، پہلے خیال تھا کہ خالص اسلام کے نام پر، نام اور محض اپنے زور بازو کے بل پر یہ مرحلہ سر ہو جائے گا، لہذا کمال شان استغنا کے ساتھ دوسری سیاسی جماعتوں کے اشتراک عمل کی پیشکشوں کو ٹھکرا دیا گیا۔ جب پنجاب کے 1951 کے الیکشن کے بعد یہ مغالطہ دور ہوا تو خیال ہوا کہ مذہب کے نام پر دوسری مذہبی جماعتوں کے تعاون سے مہم سر کی جائے۔ پھر جب معلوم ہوا کہ یہ بھی ممکن نہیں اور چڑھائی اتنی سخت ہے کہ گاڑی سیکنڈ گیئر میں بھی آگے نہیں بڑھ سکتی، تو گویا ٹاپ گیئر آزمایا گیا، بلکہ فرسٹ گیئر کہنا چاہیے، ٹاپ گیئر تو عام طور پر شاید کہتے ہیں تھرڈ کو، اور ایک درجہ اور نیچے اتر کر محض جمہوریت کے نام پر مذہبی اور لادینی تمام عناصر کے ساتھ مل کر آگے بڑھنے کی کوشش کی گئی۔ یہ تنزل کے وہ مراتب ہیں کہ پہلے اعتماد تھا اپنی طاقت پر، لہذا جب پہلا الیکشن کے میدان میں جماعت اتری ہے تو بڑا ایک اصولی اسلامی موقف، پنچایتی نظام، امیدواری حرام، پارٹی ٹکٹ لعنت، اور یہ تو پنچایت سے لوگ جو ہیں ان کو منتخب کیا جائے، وہ خود ووٹ نہیں مانگیں گے بلکہ لوگ ان کے لیے ووٹ مانگیں گے، ان کی خوشامد کریں گے کہ آئیے الیکشن لڑیے، آپ ہماری ضرورت ہیں، ہم آپ چاہتے ہیں کہ آپ ہماری نمائندگی کریں، وہ کوئی پیسہ خرچ نہیں کریں گے، پنچایتوں کو خرچ کرنا ہوگا۔ اور یہ کہ اس میں اس زمانے میں یہ دو جماعتیں مل کر ایک جماعت بنی تھی اپوزیشن کی، سہروردی صاحب کی جماعت تھی عوامی لیگ، عوامی مسلم لیگ، اور دوسری جماعت تھی جنا لیگ، جو
ممدوح صاحب نے بنائی تھی، دونوں جمع ہو کر جنا عوامی مسلم لیگ بنی تھی اس وقت، اور انہوں نے مولانا مودودی سے بھی کانٹیکٹ کیا تھا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں تو یہ دولتانہ کے قسم کے لوگ جو ہیں ان کو شکست دی جا سکے. مولانا نے کہا کہ ہمارا آپ کا اصولی اختلاف ہے، ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے. لیکن وہی مولانا مودودی، وہی جماعت اسلامی، جب یہ محسوس ہوا کہ اپنے بل پر تو ایک آدمی بھی نہیں آیا، پنچایتی نظام سے ایک بھی نہیں آیا، مولوی محی الدین لکھوی صاحب جو تھے وہ بھی اپنے، وہ اہل حدیث، ایک کانسٹیچوئنسی ایسی تھی جس میں اہل حدیث ووٹر زیادہ تھے، اس کی بنا پر آئے تھے، وہ پنچایتی نمائندے نہیں تھے. جماعت اسلامی نے انہیں اڈاپٹ کیا تو پہلی پروونشل اسمبلی جو پنجاب کی بنی اس میں ایک تھا جماعت کا آدمی، وہ بھی اڈاپٹڈ تھا، جماعت کے پنچایتی نظام سے منتخب نہیں ہوا تھا. اس کے بعد وہ کوشش ہوئی کہ علماء کو ملائیں، ساتھ لے کر چلیں، لیکن معلوم یہ ہوا کہ اس میں بھی جان نہیں ہے. بہرحال اس میں یہ سمجھتا ہوں اب ریٹروسپیکٹ میں جب دیکھتا ہوں کہ اگر اسی کو لے کر چلتے، انتخاب میں حصہ نہ لیا ہوتا تو علماء کا ایک متحدہ محاذ بن سکتا تھا اور وہ بہت طاقتور ہوتا. لیکن جب آپ انتخاب میں پاور پالیٹکس کے ایک فریق بن کر آ گئے تو اب ظاہر بات ہے کہ آپ کی حیثیت ہی بدل گئی. لہذا اس کے بعد دن بدن نیچے ہی گئے ہیں. پھر یہ کہ علماء کے اتحاد یا دینی جماعتوں کے اتحاد سے بھی کچھ نہیں ہو سکتا تو اب چلو سہروردی کے ساتھ ہی پینگے بڑھائی ہیں پھر، اور وہ ایوب خان کے خلاف جو محاذ بنا ہے، اور محترمہ فاطمہ جناح کی سپورٹ کے لیے اس میں سب سے پہلا اتحاد جو مولانا نے کیا اسی سہروردی کے ساتھ کیا. جو ہمارے ہاں کی سیاست میں یوں سمجھیے کہ ذرا آگے قدم بڑھائیں تو جو سیوکارنوں کا کردار تھا وہی پاکستان ہندوستان کے سیاستدانوں میں سہروردی صاحب کا کردار تھا. یہ ہے وہ درجہ بدرجہ گرنا، نیچے سے نیچے چلے گئے، ہاتھ پلے کچھ نہیں آیا آج تک. یہ اصل میں وہ غلطی ہے، وہ تحریک جو اصل میں بہت بلند تحریک تھی اصولی اعتبار سے، بہت اونچی، اس کے موقف کے یہ آٹھ نقطے آپ کو حفظ ہو جانے چاہیے. لیکن افسوس کہ اس تبدیلی موقف نے اس کو بالکل پستی کے اندر گرا کر اب وہ ایک خالص سیاسی جماعت ہے جو سیاسی کھیل کے اندر ادھر یا ادھر بدن ڈال کر پاسنگ کی حیثیت سے اس کا مقام ہے. لیکن خود ان کے، وہ تو سب کو معلوم ہے کہ الیکشن جب بھی ہوگا ان کے تو وہی معدود ڈھاک کے تین پات آئیں گے، اس سے زیادہ کا کوئی امکان نہیں. سابق صدر ایوب مرحوم کا پورا 11 سالہ دور حکومت اسی بحالی جمہوریت کی مہم کے نظر ہو گیا، لیکن جب ان کے اقتدار کی عمارت گری تو اس کے ملبے سے کچھ اور ہی برآمد ہو گیا. شامت اعمال ما صورت بھٹو گرفت. ہمارے پیش نظر اس وقت نہ تو تاریخ نگاری ہی ہے، نہ جماعت اسلامی کے مستقبل کے بارے میں کوئی پیش گوئی یا قیاس آرائی، نہ ہم اس وقت اس بحث میں الجھنا چاہتے ہیں کہ مولانا مودودی کے اس انقلاب حال کے اسباب کیا تھے. یعنی مولانا ابوالکلام آزاد نے ٹرن لیا تھا تو اس کے اسباب کیا تھے، اس پر تو ہم نے کچھ گفتگو کی ہے. لیکن اس وقت یہ ہے کہ مولانا مودودی کے اس جو انقلاب حال ان کا ہوا ہے اس کے اسباب کیا تھے، وہ ہمارا اس گفتگو کا موضوع نہیں. اس پر ہم اپنی تالیف تحریک جماعت اسلامی ایک تحقیقی مطالعہ میں مفصل بحث کر چکے ہیں. ہمیں اس معاملے کے جس پہلو سے اصل دلچسپی ہے وہ یہ ہے کہ جماعت اسلامی کے اس انتقال موقف سے احیاء اسلام کی ہمہ جہتی عمل میں، احیاء اسلام کے ہمہ جہتی عمل میں ٹھیٹھ اصولی اسلامی تحریک کی جگہ پھر خالی ہو گئی. قومی پروسیس چل رہا ہے، سیاسی عمل چل رہا ہے، علماء کی تحریکیں چل رہی ہیں، لیکن ٹھیٹھ اصولی اسلامی وہ جو تحریک پہلے ابوالکلام نے شروع کی اور وہ ٹرن لے گئے، جگہ خالی ہو گئی. کچھ عرصے کے بعد مولانا مودودی آئے، محنت کی، بہت بہت زیادہ محنت کی ابوالکلام کے مقابلے میں، اور ایک جماعت فراہم کی، بڑی پابندی کے ساتھ کام کیا. لیکن افسوس کہ اس کے بعد جو ٹرن لیا ہے اب وہ ایک اسلام پسند قومی اسلامی جماعت بن کر رہ گئی، تو وہ ٹھیٹھ اصولی اسلامی تحریک کی جگہ پھر خالی ہے. اور اس مہیب خلا کو پر کرنے کی کوئی صورت تاحال پیدا نہیں ہوئی جو اپنے پیش رو مولانا آزاد اور ان کی جماعت حزب اللہ کی طرح مولانا مودودی اور ان کی قائم کردہ جماعت اسلامی نے جیتے جی مرحوم ہو کر پیدا کیا ہے. چنانچہ اب اگرچہ سیاسی و قومی سطح پر بھی احیائی عمل جاری ہے اور علماء کی سرگرمیاں بھی اپنے اپنے رنگ میں تیز سے تیز تر ہو گئی ہیں، احیائی عمل کا یہ تیسرا اور اہم ترین گوشہ ویران و سنسان پڑا ہے. جماعت اسلامی کے موقف میں یہ تبدیلی اصولاً سن 47 ہی میں پیدا ہو گئی تھی، لیکن کم و بیش 10 سال یہ اپنی قوت کے زور میں بڑھتی چلی گئی، اور اس تبدیلی کا احساس بھی لوگوں کو نہیں ہوا.
لیکن 56-57 میں جماعت میں اس احساس نے زور پکڑا اور طریقہ کار کے بارے میں ایک اختلاف رائے ظاہر ہوا جس نے ایک ہنگامے کی صورت اختیار کر لی. نتیجتاً جماعت کے اکابر کی اکثریت چند اساگر سمیت جماعت سے کٹ گئی. یہ جو ہے پورا پروسیس اس بحرانی دور کا تازہ جو اب آ رہا ہے میثاق جنوری کا 1990 کا, اس میں وہ نقض غزل کی وہ چار قسطیں شائع ہو گئی ہیں کہ کیا ہنگامہ تھا, کون کون کٹا ہے. مولانا اصلاحی, مولانا عبدالغفار حسن, مولانا عبدالجبار غازی, مولانا عبدالرحیم اشرف, مولانا افتخار احمد بلخی, مولانا شیخ سلطان احمد صاحب, اور فیصل آباد میں پھر میاں فضل احمد صاحب اور چودھری عبدالحمید صاحب. یہ تقریباً سیکنڈ لائن جو تھی جماعت اسلامی کی, جو لوگ بھی امیر رہے کبھی مولانا مودودی اور مولانا اصلاحی کی اسیری کے دور میں یا کسی اور وجہ سے معذوری کے دور میں, وہ سب کے سب وائپ آؤٹ ہو گئے. اور کچھ چھوٹے بھی تھے, جن میں ایک چھوٹا میں بھی تھا, ایک کارکن تھا نوجوان 24-25 برس کی عمر. ایسے تو بہت سے لوگ علیحدہ ہوئے, یہ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں, اب سفید داڑھی ان کی بھی ہو گئی ہے میری طرح, لیکن یہ کہ نجیب صاحب بھی اسی دور کے کٹے ہوئے, بھائی جمیل صاحب بزرگوں میں سے وہ بھی یہاں موجود ہیں اس وقت. لیکن یہ کہ جماعت کی ایک بڑی نفری کٹ گئی تھی, خاص طور پر شورا جو ہوتی تھی 20 افراد پر تقریباً مشتمل, اس کی تو یوں سمجھیے کہ جان نکل گئی. یہی حضرات تھے جو ہمیشہ دوسرے درجے پر, دوسرے نمبر پر ہمیشہ جماعت میں سمجھے گئے, مولانا اصلاحی صاحب, مولانا عبدالجبار غازی, مولانا عبدالرحیم اشرف, مولانا عبدالغفار حسن, یہ سب کے سب جو ہیں جماعت سے کٹ گئے. سعید ملک صاحب جو جماعت پنجاب کے امیر تھے, یہ ارشاد احمد حقانی صاحب, یہ ان نوجوانوں میں سمجھیے, وہ مجھ سے 1-8 سال بڑے ہوں گے, میرے ہی ساتھ کے تھے, اس وقت تسنیم کے ایڈیٹر تھے. سعید ملک صاحب جو اس دوسرے لیول کے آدمی تھے, وہ جماعت پنجاب کے امیر تھے. تو اس طرح کی ایک جماعت جو ہے, جماعت کا ایک حصہ کٹا.